قیامت سے پہلے حالت برزخ میں کیا ہوگا؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بتایا گیا. معراج جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی تھی تو ایک جو تھی بیداری میں جو ہوئی تھی، لیکن ایک دوسری معراج بھی ہوئی تھی جو خواب میں ہوئی تھی. صحیح بخاری کی حدیث ہے جس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مجھے خواب میں یہ بتایا گیا کہ میں جا رہا ہوں یہاں پر، یہاں پہ میں نے یہ دیکھا، یہاں پہ یہ دیکھا، یہاں پہ یہ دیکھا. علماء نے اس کی کامنٹری، حدیث کی کامنٹری میں بتایا یہ ایک دوسرا سفر تھا لیکن یہ خواب میں ہوا تھا. ایک وہ معراج تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاگتے ہوئے ہوا تھا. تو یہ جو خواب والے معراج تھا، خواب والے جو جرنی تھی، اس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جو ایک دریا کے نہر الدم، خون کی دریا کے درمیان میں، اور وہ بار بار کونے پہ آنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک کونے پہ ایک آدمی ہے جو پتھر لے کر اس پر پھینکتا ہے، وہ پتھر جا کے اس کے منہ پہ لگتا ہے، وہ جا کر واپس درمیان میں آ جاتا ہے، مڈل میں. پھر وہ واپس کونے پہ ساحل پر آنے کی کوشش کرتا ہے، کارنش ساحل پر آنے کی کوشش کرتا ہے، پھر سے پتھر پھینکتا ہے، پھر سے وہاں پہنچ جاتا ہے. بار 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 وہ آنے کی کوشش کرتا ہے، بار بار وہ وہیں پہ پہنچ جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو سود کھانے والے کے بارے میں یہ بات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، انہوں نے پوچھا کہ کون ہے یہ، تو انہیں بتایا گیا کہ یہ سود کھانے والا ہے. سود کھانے والے کا معاملہ جو ہے نا، مثالاً بھی یہ بات بالکل فٹ ہے، کیونکہ سود والوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ قرض دیے، قرض پہ پیسے دیے، سود لے رہے لے رہے لے رہے. ابھی سامنے والے کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ سود ہی بھر بھر کے طاقت ختم ہو جاتی، قرضہ ادا کرنے کی طاقت ہوتی ہی نہیں ہے. اب وہ اس کو نکلنے ہی نہیں دیتا ہے باہر اس دلدل سے، ابھی اس کے ساتھ ویسا ہو رہا ہے. کب عالم برزخ میں